अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि मन वाला। अच्छा, हम जो है अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात को ऑर्डर के अंदर जिक्र नहीं करेंगे। मैं एक एक टॉपिक हर एक चीज़ का जो इब्न तैमिया ने जिक्र किए हैं वो लेकर आऊंगा और उनको हम एक्सप्लेन करेंगे। ठीक हो गया? अल्लाह ताला के हुक्म से चलते हैं। पहला जो अस्मा और सिफात के अंदर हमें अल्लाह ताला की सिफत डिस्कस करेंगे हम, वो है अल्लाह ताला की सिफत इरादा और मशीयत। मशीयत का मतलब इरादा, इरादे का मतलब मशीयत। इसमें जाके एक डिफरेंस है, लेकिन वो हम अभी डिस्कस नहीं करेंगे। वो हम हो सकता है दूसरे जो लेवल होगा अकीदे का उसके अंदर जो है डिस्कस करें। अच्छा, तो इरादा और मशीयत, मशीयत और इरादा सेम चीजें हैं। और इरादा आपको पता है क्या चीज होती है, ठीक है? हम पहले इरादे और मशीयत का लुग़वी माना समझेंगे। ठीक है? इरादा, इब्ने फारिस ने मकाइसुल लुगा में कहा अर्राउ वल वाउ दाल, ये इसका रूट वर्ड है। इसका मानी होता है एक सिमत में जाना। ठीक है? एक सिमत में आना और जाना। ठीक हो गया? इसी से इरादा निकला है, जिसका मतलब है किसी चीज का कसद करें, करना। क्योंकि जब आप किसी चीज का कसद करते हो आप उसकी तरफ जाते हो। ठीक है? कसद करना, इरादा करना सेम चीज। ठीक है? बात समझ में आ रही है? अच्छा, नीचे हम मशीयत की तरफ आते हैं। मशीयत, इब्ने मंदूर, ये एक और लुगत के आलिम है। इनकी किताब है लिसानुल अरब। ये प्राइमरी सोर्सेज के अंदर नहीं आती, ये सेकेंडरी सोर्सेज के अंदर आती है, लेकिन ये काफी पिछली बुक से नकल करते हैं। तो इब्ने मंजूर ने लिसानुल अरब में कहा मशीयत का मतलब इरादा है। यानी लुगत के अंदर इनका कोई डिफरेंस इतना ज्यादा नहीं है। यानी मशीयत और इरादा तकरीबन एक ही चीज है, अगरचे बाद उलमा दोनों में फर्क करते हैं। लेकिन ये फर्क इस सतह पर हमारे काम का नहीं, इस सतह पर यानी बिगनर लेवल के अंदर हमारे काम का नहीं। इसलिए हम ये मानकर चलेंगे कि दोनों का मतलब एक ही है, यानी किसी चीज का कस्द करना, इरादा करना। बात समझ में आ रही है ना? अच्छा, कुरान और हदीस में अल्लाह ताला का इरादा साबित है, जैसा कि आगे दलाइल में जिक्र किया जा रहा है। ठीक है? अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहता है और तुम्हारे लिए सख्ती नहीं चाहता। यानी इरादा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी का इरादा करते हैं। अल्लाह ताला तुम्हारे साथ सख्ती का इरादा नहीं करते, मुश्किल का इरादा जो है अल्लाह ताला तुम्हारे साथ नहीं करते। तो ये आयत हमें बता रही है कि अल्लाह ताला इरादा करते हैं जैसा कि उनके शान के लायक है। ठीक है? जब चाहते हैं अल्लाह ताला इरादा करते हैं। ठीक है? आगे चलते हैं। फ़अालुल लिमा युरीद, वो जो चाहता है करने वाला है। यानी जो अल्लाह ताला चाहते हैं वो करते हैं। ठीक है? जिस चीज का अल्लाह ताला इरादा करते हैं वो करते हैं। फ़अालुल लिमा युरीद, ये जो फ़आल है यहाँ पे आपको पता है, ये सीगा मुबालगा है। इसको फ़आल का मतलब होता है बहुत ज्यादा करने वाला, करने वाला नहीं, बहुत ही ज्यादा करने वाला। हमजा भाई ग्रुप में मैसेज कर लें कि क्लास शुरू हो गई है। ठीक है? कर दिया आपने? जी जी, कर लिया कर लिया। ओके। फ़आल का मतलब क्या होता है, बहुत ज्यादा करने वाला। ठीक है? फ़आल का मतलब इसके अंदर मुबालगा पाया जाता है। ठीक है? मुबालगा, मुबालगा। ठीक है? मतलब एक होता है फाइल, फाइल का मतलब होता है करने वाला। फाल बार बार करने वाला, हमेशा करने वाला। ठीक है? तो अल्लाह ताला जो चीज चाहते हैं वो कर सकते हैं और उनको इसमें कोई मना करने वाला नहीं है। ठीक है? तो इन दो आयात से हमने अल्लाह ताला के इरादा की जो सिफत थी उसको हमने डिस्कस कर लिया। ठीक हो गया? आगे चलते हैं। अब इरादा की अकसाम, यहां से आपने इस चीज को गौर से समझना है, क्योंकि आगे जो अकीदे के हमने कुछ टॉपिक्स पढ़ने हैं उसके अंदर ये चीज होगी। और ये जो इरादा की अकसाम है, ये ना समझने की वजह से उम्मत के अंदर तीन चार फिरके बने हैं, अल्लाह ताला आसानी फरमाए। ठीक है? तो इरादा की अकसाम समझना बहुत जरूरी है। इरादे की अकसाम क्या है? अल्लाह ताला के लिए दो किस्म का इरादा साबित है। एक कौनी इरादा, कौनी का मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल। ठीक है? यूनिवर्सल, अल्लाह ताला का यूनिवर्सल इरादा है और एक शरई इरादा है। ठीक है? अब ये कौनी इरादा और शरई इरादा क्या है, इसको हम आगे जाके देखते हैं। ठीक है? सबसे पहले आपको ये नाम याद होने चाहिए, कौनी इरादा और शरई इरादा। ठीक है? कौनी इरादा, कौनी इरादा अल्लाह ताला का वो इरादा है जो सारी कायनात पर नाफिज है और इसकी कोई भी मुखालफत नहीं कर सकता। इस इरादे से ये मुराद ना ली जाए कि अल्लाह उस चीज से मोहब्बत करता है। जैसे अगर कोई शख्स बुरा काम करता है तो वो अल्लाह ताला के कौनी इरादे के अंदर ही आता है। ठीक है? कौनी मशीयत और कौनी इरादा क्या होता है, जो होता है, मिसाल के तौर पे एक शख्स खुदकुशी करता है। अब जो उसने खुदकुशी की है, वो अल्लाह ताला का इरादा है उस चीज का, तो मरा है ना, हराम काम करके मरा है, लेकिन अल्लाह ताला का इरादा है उसको उसको मारने का। खुदकुशी के जरिए वो मरा है और ये अल्लाह ताला के कौन इरादे के अंदर आती है, इसकी कोई मुखालफत नहीं कर सकता। अल्लाह ताला जब चाहेंगे वो होगा। लेकिन इससे ये लाजमी नहीं आता कि अल्लाह ताला उस चीज से मोहब्बत करेंगे, यानी वो चीज ठीक है। सही है? कौन इरादा क्या है, अल्लाह ताला की हिकमत के लिए कोई काम होना होता है।
وہ ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے ارادے سے، اور اس کی کوئی بندہ مخالفت، کوئی چیز، کوئی مخلوق اس کی مخالفت نہیں کر سکتی، اور وہ چیز ٹھیک بھی ہو سکتی ہے اور وہ چیز غلط بھی ہو سکتی ہے۔ غلط اور ٹھیک ہمارے اعتبار سے ہوگی، ٹھیک ہے؟ میں اگر خودکشی کر رہا ہوں، اللہ معاف کرے مجھے، اللہ سے بچائے مجھے، تو وہ میرے حساب سے میں ایک غلط فعل کا مرتکب ہوں، میں ایک غلط کام کا مرتکب ہوں، میں غلط کام کر رہا ہوں، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے فعل ہونے کے اعتبار سے وہ ایک پازیٹیو چیز ہے جو کسی بڑی حکمت کے لیے اللہ تعالیٰ نے مراد لی ہے، ٹھیک ہے؟ آگے ہم اس کو پڑھیں گے تو آپ کو تھوڑا سا سمجھ آئے گا انشاءاللہ۔ اچھا، اس کا ذکر، اچھا، اسی طرح مثال کے طور پہ ایک شخص جو ہے وہ کیا نام ہے، کسی کو نقصان دیتا ہے، وہ نقصان اللہ تعالیٰ کے کون ارادے کے اندر ہی آتا ہے، لیکن اس سے یہ مطلب ہرگز نہیں لیا جاتا کہ وہ چیز ٹھیک ہے۔ دوبارہ بتا رہا ہوں، وہ چیز ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، وہ چیز غلط بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لو شاء اللہ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتے، مقتتل الذین من بعدہم من بعد ما جاءتهم البینات، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کے بعد جو آنے والے ہیں، یعنی جو تورات اور انجیل کے نازل ہونے کے بعد، کتابوں کے نازل ہونے کے بعد جو لوگ آتے ہیں، ان کے بعد جو لوگ آئے وہ آپس میں لڑائی نہ کرتے، ٹھیک ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ چاہا کہ وہ لڑائی کرے اور یہ نہ چاہا کہ وہ لڑائی نہ کریں، تو انہوں نے لڑائی کی۔ بے شک وہ لڑائی کرنا غلط کام ہے، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی مشیت کونی کے اندر آتا ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی پازیٹیو اسپیکٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ وہ اس بندے کے فعل کے اعتبار سے غلط ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ آگے چلتے ہیں، اسی طرح اللہ فرماتے ہیں، لو شاء اللہ، اگر اللہ چاہتا، ما اشرکو، یہ لوگ شرک نہ کرتے، وما جعلناک علیہم حفیظا، ہم نے آپ کو ان کے اوپر محافظ نہیں بنایا، وما انت علیہم بوکیل، اور نہ ہی آپ ان کے اوپر وکیل مقرر ہیں۔ سمجھ آئی بات کی؟ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس واقعے کو ایک اور جگہ فرماتے ہیں، اسی ارادے کو اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ فرماتے ہیں، وما تشاءون الا ان یشاء اللہ، تم کوئی بھی چیز نہیں چاہ سکتے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نہ چاہے۔ اب انسان جو چیز چاہتا ہے وہ اچھی بھی ہو سکتی ہے، وہ بری بھی ہو سکتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی اجازت سے چاہتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب بری چیز چاہتا ہے تو وہ اس کی طرف سے بری ہوگی، اگر وہ بری چیز چاہتا ہے تو وہ اس کی طرف سے بری ہوگی، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کسی حکمت کے تحت ہوگی، ٹھیک ہے؟ اور وہ حکمت کبھی ہمیں پتہ چل بھی سکتی ہے اور کبھی وہ ہمیں حکمت پتہ نہیں چلے گی، ٹھیک ہے؟ اگر اللہ تعالیٰ کا ایک فعل ہے، اس میں ظاہری طور پہ ہمیں کوئی نیگیٹیوٹی نظر آ رہی ہے، تو وہ نیگیٹیوٹی اس چیز کے اندر ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے فعل کے اندر نیگیٹیوٹی نہیں ہے، ہمیں اس کی حکمت پتہ چلے گی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ چیز پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے؟ آگے ہم چلتے ہیں، یہ آیت اس بات کے اوپر صریح دلیل ہے، صریح یعنی واضح دلیل ہے، وما تشاءون الا ان یشاء اللہ ان اللہ کان علیما حکیما، اور تم اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کوئی چیز چاہتے بھی نہیں ہو مگر یہ کہ اللہ چاہے، ان اللہ کان علیما حکیما، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے بہت زیادہ جاننے والا اور بہت زیادہ حکمت والا ہے۔ یعنی جو چیز بھی تم چاہتے ہو اور اس چاہنے کے بعد کرتے ہو یا وہ چیز ہوتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت سے ہوتی ہے، وہ اچھی ہو یا بری ہو، ٹھیک ہے؟ بات واضح ہو رہی ہے؟ اب دیکھیں، دنیا میں اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں، بری بھی چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی مشیت سے، اللہ تعالیٰ کے ارادے سے ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے ارادے کے بغیر، اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی چیز یہاں پہ نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے؟ لیکن اس سے یہ مطلب نہیں لیا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ اس چیز سے محبت کرتے ہیں۔ بات واضح ہے؟ کنفرم کریں مجھے سارے؟ جی جی، کلیئر کلیئر الحمدللہ۔ اوکے، آگے چلتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ کا دوسرا ارادہ ہے شرعی ارادہ۔ اللہ تعالیٰ کا شرعی ارادہ وہ ارادہ ہے جو انسانوں کے لیے احکام، عبادات اور ہدایت کے سلسلے میں ہے۔ اس ارادے کا مقصد انسان کی بھلائی، آسانی اور رہنمائی ہے۔ اسے اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ بھی تعبیر کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ میں آگے آپ کو یہ بتاؤں گا انشاءاللہ۔ یہ انسانی اعمال اور اختیار کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یعنی آپ چاہو تو یہ کرو، چاہو تو نہ کرو، سمجھا دی بات کی؟ یعنی جو اللہ تعالیٰ کا شرعی ارادہ ہے نا، شرعی ارادہ وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چیز پسند کرتے ہیں، شرعی ارادہ وہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا جو اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں۔ آپ کا دل چاہے تو آپ کرو، آپ کا دل چاہے تو نہ کرو، یہ پھر کون ارادے کی طرف لوٹ کے آئے گا، ٹھیک ہے؟ یہ سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن جب آپ ایک ٹاپک کو ہم پورا پڑھ لیں گے تو آپ کو واضح ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اس کا تعلق صرف اخلاقی اور شرعی حدود سے ہے، نہ کہ قدرت یا کائناتی نظام سے۔ جو اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ ہے نا، وہ قدرت اور کونی نظام کے لیے کے اندر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جو شرعی ارادہ ہے وہ اخلاقی، مورالٹی اور شرعی حدود کے اندر آتا ہے۔ یعنی ممکن ہے کہ یہ واقعہ ہو اور ممکن ہے کہ یہ واقعہ نہ ہو، اس کا واقع ہونا یا نہ ہونا اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کے کونی ارادے کے ساتھ منسلک ہے، یعنی متعلق ہے، ٹھیک ہے؟
یعنی ایک چیز اللہ تعالیٰ نے شرعی طریقے سے چاہیے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میں نماز پڑھوں. اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ میں نماز پڑھوں. اب میں نماز پڑھوں نہ پڑھوں اس میں میرا اختیار عمل بھی شامل ہے اور اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ اور اللہ تعالیٰ کی حکمت بھی شامل ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے. اگر اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ یہاں پہ آئے گا، اللہ تعالیٰ کی حکمت آئے گی، تو میں اٹھ کے نماز پڑھوں گا، وگرنہ میں نماز نہیں پڑھوں گا. ہاں وہ میرا اپنا فعل ہوگا. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کا ایک کونی ارادہ ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کا شرعی ارادہ ہے. اس کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت جگہوں پہ کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرید اللہ بکم الیسرا، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ کرتے ہیں، ولا یرید بکم العسرا، اور تمہارے ساتھ مشکل کا ارادہ نہیں چاہتے. اللہ تعالیٰ کا ارادہ یہ ہے کہ تمہارے ساتھ آسانی کرے. ہاں تمہارے اعمال ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ وہ آسانی کا ارادہ ہوگا یا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کا ارادہ یہ ہے کہ آسانی کرے تمہارے ساتھ، لیکن جب تم گناہ کرو گے، تم غلط کام کرو گے، تو پھر آسانی نہیں رہے گی. ٹھیک ہے. آگے واللہ یرید ان یتوب علیکم، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہاری توبہ کو قبول کرے. وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ أَن تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا، اور وہ لوگ جو شہوات کے پیچھے چلتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم ٹیڑھی راہ کے اوپر کیا کرو، چلے جاؤ. اب اللہ تعالیٰ تو چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ کو قبول کریں، لیکن اس لیے آپ کو توبہ کرنی پڑے گی. اس کا کونی اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ جو ہوگا وہ آنا پڑے گا یہاں پہ، پھر آپ کی جو ہے توبہ قبول ہوگی. پھر آپ توبہ کرو گے اور توبہ جو ہوگی آپ کی قبول ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا، تنبیہ، ارادہ اور مشیت اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، ان سے اللہ تعالیٰ کا کوئی نام ثابت نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. کیونکہ ارادہ میں نے پیچھے قاعدے کے اندر ڈسکس کیا تھا، یہاں پہ آپ وہ چیز لگائیں گے. کیونکہ جو ارادہ ہوتا ہے وہ اچھائی کا بھی ہو سکتا ہے اور برائی کا بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا جو ارادہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ اچھا ہوتا ہے. بات واضح ہے؟ یہ چیز کلیئر ہے آپ کو انشاءاللہ؟ اس میں کوئی اشکال تو نہیں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا کونی ارادہ اور اللہ تعالیٰ کا شرعی ارادہ، اس کے اندر ڈیفرینشیٹ کرنا بہت ضروری ہے. یعنی اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند کرتے ہیں کہ آپ نماز پڑھو، اللہ تعالیٰ اس چیز کو پسند کرتے ہیں کہ آپ روزہ رکھو. آپ کرو گے نہ کرو گے یہ الگ بات ہے، یہ الگ بات ہے. یہ اور ایک ٹاپک آ جائے گا جو کہ کونی ارادے کی طرف واپس لوٹ کے جائے گا. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. دوسری جو صفت ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے اللہ تعالیٰ کی معیت، یعنی اللہ تعالیٰ کا ہمارے ساتھ ہونا. ٹھیک ہے. معیت سے مراد اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کے ساتھ ہونا ہے، اپنے بندوں اور مخلوق کے ساتھ ہونا ہے. معیت اللہ تعالیٰ کی ثابت صفات میں سے ہے. اہل سنت کے سلف الخلف کا اس بات پر اجماع کیا ہے، انہیں اس بات پر اجماع کیا ہے کہ اللہ کی معیت بالکل ثابت اور اس کے شان شان ہے. علماء نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معیت اپنی مخلوقات کے لیے اس کی فوقیت اور عظمت کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ عرش پہ ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کے اندر ڈیٹیل ہیں جو کہ پھر اور اس کے اندر کچھ ریفیوٹیشنز بھی ہیں جو ہم نے دوسرے مطلب لوگوں کی جو جس میں ہوئی بھی ہیں، تو ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں گے کیونکہ ہمارا ابھی بگنر لیول ہے. ابھی ہم صرف میت کو سمجھیں گے کہ میت ہے کیا. ٹھیک ہے. میت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے علیم ہے، یعنی جاننے والا ہے، ان کے اعمال کو دیکھنے والا ہے. اس کا علو اور استوا، عرش پر استوا میت کے ماننے میں کوئی رکاوٹ نہیں بنتا. یہ مخلوق ہوتی ہے کہ وہ پاس ہوگی تو دور نہیں، عرش پہ نہیں ہو سکتی، عالی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. یہ مخلوق ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ عرش پہ ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ ہے. پہلی چیز یہ ہے. دوسری چیز کیا ہے کہ جو ماں کا لفظ ہے، جو معیت کا لفظ ہے، وہ عربی زبان کے اندر کہیں بھی یہ تقاضا نہیں کرتا کہ جو چیز آپ کے ساتھ ہے وہ واقعی فزیکلی آپ کے ساتھ ہو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ آپ کے ساتھ ہو بھی سکتی ہے، وہ آپ کے ساتھ نہیں بھی ہو سکتی. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ آپ باہر بازار میں گھوم رہے ہو. ٹھیک ہے. آپ باہر بازار میں گھوم رہے ہو اور آپ اپنے دوست کو کہو کہ میرے والدین میرے ساتھ ہیں، یعنی وہ میرے ساتھ میرے گھر میں رہتے ہیں، میں الگ نہیں رہتا ہوں سے. ٹھیک ہے. تو معیت کا ہمیشہ یہ مطلب نہیں ہوتا. اس طرح عرب کہتے ہیں سرنا والقمر معنا، ہم چلے اور جو چاند تھا وہ ہمارے ساتھ تھا. اب چاند ان کے ساتھ زمین پہ تو نہیں ہوتا، چاند جو ہوتا ہے وہ آسمان پہ ہوتا ہے، لیکن جو چلتے ہیں تو وہ ان کے ساتھ چلتا ہے. اس معنی میں جو ہے ساتھ کا لفظ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو لازمی نہیں ہے مع کا مطلب کہ وہ چیز بالکل آپ کے ساتھ ہو. ٹھیک ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ان سے کے ساتھ نہیں ملتا، نہ ہی زمین پہ ان کے ساتھ موجود ہوتا ہے، نہ ہی کسی طرح کا ان کے ساتھ مخلوط یعنی مکس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی معیت جو ہے وہ حق ہے، وہ حقیقی ہے. وہ اللہ تعالیٰ جو ہیں عرش پہ ہوتے ہوئے ہمارے ساتھ ہیں، کیسا جیسا کہ ان کے شان کے لائق ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی سلف نے جو انٹرپریٹیشن کی ہے وہ یہ کی ہے کہ علم مراقبہ، قدرت، ہر چیز جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہمارے یہاں پہ موجود ہوتی ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے بہت جگہوں پہ کیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا هو الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام ثم استوى على العرش.
वही है जिसने जमीन और आसमान को 6 दिनों में बनाया और फिर अर्श के ऊपर इस्तिवा किया। यालमु मा यलिजु फिल अर्दि व मा यखरुजु मिनहा, वो जानता है जो जमीन में दाखिल होता है, व मा यखरुजु मिनहा, और जो उससे निकलता है, व मा यंजिलु मिनस समाई व मा यअरुजु फीहा, और जो आसमान से नाजिल होता है और जो आसमान पे चढ़ता है, वह हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ है जहां भी तुम हो। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, अल्लाह ताला साथ कैसे है, मैंने आपको बताया था, जो आयत का आखिरी हिस्सा होता है वो आयत के शुरू को समझने में मदद देता है। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह ताला जो तुम करते हो उसे देख रहा है। पीछे अल्लाह ताला ने इल्म का जिक्र किया, यालमु मा यलिजु फिल अर्दि व मा यखरुजु मिनहा, पीछे इल्म का जिक्र किया, और आगे भी अल्लाह ताला ने अपने देखने का जिक्र किया कि जो तुम करते हो अल्लाह ताला उन्हें देखता है। ठीक है, तो अल्लाह ताला की जो मैयत होती है वो इल्म के साथ होती है, वो कुदरत के साथ होती है, लेकिन स्टिल अगर हम इसे इस तरह ना करें, इसको मतलब इंटरप्रेट ना भी करें, तो मसला नहीं है। हम ये कहेंगे कि अल्लाह ताला अपने अर्श पे होते हुए हमारे साथ है, जैसा कि उसकी शान के लायक है, वो है अर्श के ऊपर। क्योंकि मखलूक, जब हम मखलूक के ऊपर उसको उसका कयास करेंगे ना, जब हम मखलूक के कायदे से खालिक को देखेंगे, तो ये चीज मसला हमें देगी कि एक चीज हमारे साथ भी हो, एक चीज ऊपर भी हो। ये आपके लिए इम्पॉसिबल है, अल्लाह ताला के लिए चीज पॉसिबल है। अल्लाह ताला ने दोनों चीजों का कुरान मजीद में एक आयत के अंदर जिक्र किया कि अल्लाह ताला आपके ऊपर मुस्तवी है और तुम्हारे साथ है। ठीक है, तो अल्लाह ताला अर्श के ऊपर मुस्तवी है, अल्लाह ताला अर्श पे ऊपर होते हुए, मुस्तवी होते हुए भी हमारे साथ है। लेकिन अगर आपसे कोई बंदा एक्सप्लेनेशन मांगे, तो एक्सप्लेनेशन का मतलब फिर यही इल्म और कुदरत होगा। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद के अंदर इस तरह एक्सप्लेनेशन दी गई है, लेकिन इससे जो है ना, अगर बचे तो वो भी बेहतर है, और इसको एक्सप्लेन किया भी जा सकता है। बेहतर यह है कि इंसान इसको ये कहे कि अल्लाह ताला अर्श के ऊपर है और वो हमारे साथ है, जैसा उसके शान के लायक है, लेकिन वो अर्श के ऊपर है। ठीक है, और अगर आप इसको एक्सप्लेन करें, तो एक्सप्लेन मैंने जैसे बताया आपको, आप इल्म से और कुदरत से और इस तरह करेंगे। बात वाज़ेह हो रही है? मुश्किल तो नहीं हो रही है चीज? यहाँ पे आप ये चीज तभी समझ पाओगे जब आप मखलूक अपनी रैशनैल को छोड़ोगे यहाँ पे थोड़ा सा, तो क्योंकि आपके रैशनैल ने वो चीज माननी है जो उसने देखी हुई है, जो उसने चीज देखी नहीं हुई वो मानेगी नहीं। ठीक है, तो अल्लाह ताला अर्श के ऊपर मुस्तवी है। ठीक है, अगर आपसे अल्लाह ताला बंदा पूछे कि अल्लाह ताला कहाँ है, तो आप इशारा करोगे अर्श के ऊपर है अल्लाह ताला। ठीक है, और अल्लाह ताला की मैयत भी अल्लाह ताला की शान के लायक है, लेकिन मैयत से मतलब ये नहीं है कि वो जमीन में हमारे साथ है। ठीक है, ओके। आगे फरमाते हैं इल्ला तंसरूहु, यहाँ पे फिर यहाँ, अच्छा सॉरी, ये जो है हमारे पास मैयत का जिक्र किया अल्लाह ताला ने यहाँ पे, और नीचे भी अल्लाह ताला ने मैयत का जिक्र किया। इल्ला तंसरूहु, अगर तुम उसकी मदद नहीं करते, फकद नसरहुल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने इसकी मदद की। इस इज़ अखरजहु लदीन कफरू, जब उसको काफिरों ने निकाल दिया, सानी असनैनी इज़ हुमा फिल गार, दो में से दूसरा जब वो गार के अंदर था, इज़ यकूलु लिसाहिबिही, जब वो अपने साहिब से कह रहा था, ला तहज़न, ला तहज़न, ना डरो, गम ना करो, इन अल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। समझ आ रही है? यानी अल्लाह ताला हमारे साथ है। ठीक है, ये आगे जाके हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली यहाँ पे मैयत की दो चीजें, जो मिसालें हैं, जो दो अकसाम है वो मुराद है। अब मैयत की भी दो अकसाम है, अल्लाह ताला की मैयत की दो अकसाम है। आम मैयत तमाम मखलूक़ात पर शामिल है, चाहे वो मोमिन हो या काफिर हो, नेक हो या बुरे हो, इसके मकासिद में शामिल है। तमाम मखलूक पर इहाता, इल्म कुदरत, सुनना देखना, इख्तियार तदबीर, यानी ये चीजें सारी मैयत में होती हैं। ठीक है, कि अल्लाह ताला इल्म रखते हैं, अल्लाह ताला कुदरत रखते हैं, अल्लाह ताला सुनते हैं, अल्लाह ताला देखते हैं, अल्लाह ताला का इख्तियार है, अल्लाह ताला की तदबीर है। ये सारी चीज़ों के साथ अल्लाह, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला हमारे ऊपर रखते हैं। अल्लाह ताला का पूरा कंट्रोल है हमारे ऊपर, और हर चीज़ सुन भी रहे हैं और देख भी रहे हैं, यानी कि वो हमारे साथ है। ठीक है, यानी अल्लाह ताला हर चीज़ के साथ अपने इल्म, कुदरत और इक़्तिदार से मौजूद है। इससे कोई चीज़ गायब या नामुमकिन नहीं है। बात वाज़ेह हो रही है? ये आम मैयत है, ये हर बंदे के लिए है, ये फिरौन के लिए है, ये हामान के लिए है, नमरूद के लिए है, कि अल्लाह ताला इल्म रखते हैं कि वो कहाँ पे है, वो क्या कर रहा है, वो क्या सोच रहा है, वो क्या कर रहा है, अल्लाह ताला देखते हैं, अल्लाह ताला सुनते हैं। ठीक है, ये मैयत है अल्लाह ताला की, इसे आम मैयत कहते हैं। ठीक है, और इसको भी अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जिक्र किया, वहुवा माअकुम ऐनमा कुंतुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर, वो तुम्हारे साथ है जहां भी तुम हो, और वो देख रहा है जो तुम करते हो। वहुवा माअहुम, और वो उनके साथ होता है, इज़ युबय्यतून मा ला यरदा मिनल कौल, जब वो ऐसी बातें करते हैं जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ठीक है, आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम, कोई भी तीन नहीं होते मगर चौथा उनके साथ अल्लाह होता है। वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम, कोई भी पांच नहीं होते मगर ये कि छठा उनके साथ अल्लाह होता है। वला अदना मिन दालिक, ना इससे कम, वला अक्सर, ना इससे ज्यादा, इल्ला हुवा माअहुम ऐनमा कानू, मगर ये कि अल्लाह ताला उनके साथ होता है जहां पे भी वो होते हैं। यानी यहाँ पे मैयत आम मुराद है, जो इल्म है, जो कुदरत है, जो समा है, जो बसर है। ठीक है, समा यानी देखना सुनना, और बसर यानी देखना।
ठीक है, ये आम मैयत थी, ये हर बंदे के लिए है, बंदा नेक हो बद हो जैसा मर्जी हो। अब दूसरी है अल्लाह ताला की मैयत खासा। खास मैयत वो है जो अल्लाह ताला के मखसूस बंदों के लिए है, जैसे तकवा रखने वाले, नेक अमाल करने वाले। ये मैयत नसर यानी मदद, ताईद यानी मदद, हिफाजत, रहनुमाई, तौफीक और मोहब्बत के लिए है। यानी इस मैयत खासा के अंदर आम मैयत के साथ कुछ एक्स्ट्रा मीनिंग भी होते हैं। जैसे आप अपने दोस्त को कहते हो तुम परेशान ना हो, मैं तुम्हारे साथ हूं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके साथ घूमते हो हर वक्त। इसका मतलब है आप उसे प्रोटेक्ट करोगे, आप उसको हेल्प करोगे जहां पे जरूरत होगी। ठीक है। तो जो अल्लाह ताला की मैयत खास होती है, जो नेक लोगों के लिए होती है, उसमें आम मैयत इल्म, कुदरत, समा, बसर के बाद अल्लाह ताला की मदद, अल्लाह ताला की हिफाजत, अल्लाह ताला की रहनुमाई, अल्लाह ताला की तौफीक और मोहब्बत भी शामिल हो जाती है। ठीक है। और इसके फजलो करम का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है, यानी उसके अलावा जो चीजें होती है अल्लाह ताला को पता है। ठीक है। अब अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कुरानी दलाइल, इन अल्लाह मअल्लज़ीना तक़ौ वल्लज़ीना हुम मुहसिनून। बेशक अल्लाह ताला उनके साथ है, ठीक है, जो तकवा इख्तियार करते हैं और जो लोग एहसान करने वाले हैं। अब अल्लाह ताला देखें, जो एहसान नहीं करते, जो तकवा नहीं करते, उनके साथ भी अल्लाह ताला मौजूद है, लेकिन वो मैयत आम है। जो तकवा वालों के साथ मैयत है वो मैयत खास है। बात वाज़ेह हो रही है, यानी अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत भी करते हैं, उनको प्रोटेक्ट भी करते हैं, उनकी मदद भी करते हैं, वगैरह वगैरह। ठीक है। आगे क्या फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। ऐ ईमान वालो, मदद लो सब्र से और नमाज से, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जैसा अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, वैसा अल्लाह ताला जो ऐसे लोग सब्र नहीं करते उनके साथ नहीं है। डिफरेंस है अल्लाह ताला की मैयत का। जो सब्र नहीं करते अल्लाह ताला सिर्फ उनको सुनते हैं, देखते हैं, ठीक है, उनके ऊपर इल्म है, उनके ऊपर कुदरत है, उनके ऊपर अल्लाह ताला का कंट्रोल है। ठीक है। लेकिन जो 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 सब्र करते हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद भी करते हैं, अल्लाह ताला उनको प्रोटेक्ट भी करते हैं, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत भी करते हैं, वगैरह वगैरह चीजें सारी उसके अंदर आ जाती हैं, जो अल्लाह ताला को बेहतर पता है। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तकुल्लाह, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, और जान लो कि अल्लाह ताला मुत्तकीन के साथ है। यानी जैसा अल्लाह ताला मुत्तकीन के साथ है, वैसा अल्लाह ताला गैर मुत्तकीन के साथ नहीं है। इसी तरह अल्लाह ताला ने जो पीछे आयत गुजरी, इन्ना अल्लाह माना, अल्लाह के नबी अलैहि फरमाया कि हमारे साथ है अल्लाह। क्या अल्लाह ताला मुशरिकीन के साथ नहीं था? मुशरिकीन के साथ भी था, लेकिन वो मैयत आमा है। और नबी अलैहि सलाम के साथ जो मैयत थी वो मैयत खासा है। ठीक है। इसी तरह अल्लाह ताला ने मूसा और हारून को फरमाया, इन्नी माकुमा अस्मा व अरा, मैं तुम दोनों के साथ हूँ, सुनता हूँ, देखता हूँ। यानी अल्लाह ताला फिरौन के साथ भी हैं, जैसा उनके शान के लायक है, सुनते हैं, देखते हैं हर चीज। लेकिन जैसी मैयत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ या हारून अलैहिस्सलाम के साथ थी, वैसी फिरौन के साथ नहीं थी। बात समझ में आ रही है? मेरी आवाज तो आ रही है आप लोगों को, ये आवाज ही नहीं आ रही? बिल्कुल बिल्कुल आ रही है। ओके हमजा भाई, इजी है ना, मुश्किल तो नहीं हो रही चीजें? नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल इजी है। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी। आगे जी, अल्लाह ताला का कलाम। अच्छा, कलाम के ऊपर इतनी ज्यादा डिस्कशन है कि अगर हम इसको डिस्कस करने बैठे हैं तो शायद कलाम के ऊपर एक हमारा कोर्स हो। लेकिन हम पहले लेवल के ध्यान से सिर्फ जो हमारा असली जो मनहज है कलाम को लेकर वो समझेंगे। ठीक है। अल्लाह ताला का कलाम उसकी सिफात ज़ात में से है, अल्लाह ताला की ज़ाती सिफात में से है। ठीक है। और ये आपको पीछे देखना पड़ेगा कि कलाम के जो अहाद होते हैं, यहाँ पे वो अप्लाई करोगे आप कि जो कलाम के अहाद होते हैं वो हादिस होते हैं, और कलाम जो है वो कदीम है। अल्लाह ताला मुतकल्लिम कब से कलाम करने वाले हैं? हमेशा से कलाम करने वाले हैं। कलाम अल्लाह ताला कब करते हैं? जब अल्लाह ताला चाहते हैं तो कलाम करते हैं। ठीक है। अच्छा, अल्लाह ताला का कलाम इसकी सिफात ज़ात में से है, और इसका मतलब अल्लाह ताला अपनी मर्जी और इरादे से जब चाहता है कलाम करता है। ओ सॉरी, यहाँ पे अल्लाह ताला का कलाम मखलूक नहीं है। ये आप मखलूक है नहीं करना, यहाँ पे अल्लाह ताला का मखलूक नहीं है। नौजुबिल्लाह, मैंने जल्दी जल्दी में मुतजिला का मना यहाँ पे लिख दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लाह ताला का कलाम मखलूक नहीं है। ठीक है। ये चीज हमें पता होनी चाहिए। ठीक है। क्योंकि कलाम जो होता है वो अल्लाह ताला की सिफत होती है। ठीक है। तो ये कभी भी मखलूक नहीं हो सकता। अल्लाह अल्लाह मुझे माफ करे। ठीक है। अल्लाह सानी फरमाए। शुक्र है इमाम अहमद बिन हम्बल जो है वो हमारे पास, ये हमारी क्लास नहीं सुन रहे। अगर सुन रहे होते तो मेरी आशामत आ जानी थी। ठीक है। तो अल्लाह ताला का कलाम मखलूक नहीं है। ठीक है। अल्लाह ताला का कलाम हर्फ और आवाज पर मुश्तमिल है। कलाम होता ही है। ठीक है। कलाम होता ही है। अच्छा, इस हर जुमले के अंदर आपको पता है एक फिरके का रद्द है, वो हम कभी डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। तो अल्लाह ताला का जो कलाम होता है वो हरूफ और आवाज पर मुश्तमिल होता है। अल्लाह ताला की आवाज कैसी है? जैसा अल्लाह ताला के शान के लायक है। जब अल्लाह ताला ने कहा था वमा तिल्का बियमीनिक या मूसा, मूसा अलैहि सलाम ने आवाज सुनी थी, उस आवाज की कैफियत होगी जो हमें नहीं पता, वो अल्लाह ताला को बेहतर पता है। मूसा अलैहि सलाम ने वो सुनी थी। ठीक है। इसी तरह अल्लाह ताला फरिश्तों से मुखातिब होते हैं। ठीक है। अल्लाह ताला जिब्रील से मुखातिब होते हैं। कितनी जगह लिखा हुआ है कुरान मजीद में और हदीस में।
تو وہ جو اللہ تعالیٰ کی آواز ہے کیسی ہے؟ جیسا کہ اللہ تعالیٰ کی شان کے لائق ہے، جیسے ساری صفات ہیں. یہ قاعدہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں نا، تکییف تمثیل وغیرہ وغیرہ چیزیں ہم نے نہیں کرنی. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کی آواز کیسی ہے؟ جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے شان کے لائق ہے. اور اللہ تعالیٰ کے حروف ان میں سے کچھ تو ہمارے سامنے بھی ہیں. ٹھیک ہے، ہمارے سامنے بھی ہیں. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ حروف ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کلام کی ہے، اور یہ حروف مخلوق نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اور تورات جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، آج کی تورات نہیں، وہ تورات جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، انجیل جو عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، زبور جو داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن حکیم، سب اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور یہ سب مخلوق نہیں ہے. بات واضح ہو رہی ہے؟ اس بات کو ابن تیمیہ نے مجموع الفتاوی کے اندر ذکر کیا ہے، اور ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ تعالیٰ نے شرح عقیدۃ طحاویہ کے اندر ذکر کیا ہے کہ اہل سنت کا یہ منہج ہے. اب میں یہاں پہ نقول جو ہے وہ لا سکتا ہوں، لیکن اس سے بہت چیزیں ڈیٹیل میں چلی جاتی ہیں، اور آپ کو چیزیں سمجھنے میں میرے خیال میں تھوڑا سا پھر ایشو ہوگا. تو یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن کے علاوہ جو باقی آسمانی کتابیں جو نبیوں کے اوپر نازل ہوئی تھی، وہ بھی اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کلام کی صفت کا ذکر قرآن مجید میں کئی بار آیا ہے، حدیث میں تو بہت زیادہ بار آیا، تو میں حدیث کو نہیں ٹچ کیا، میں نے صرف قرآن مجید سے ان کو نکال کے آپ کو سمجھا دیا. جیسا کہ اللہ مالک نے فرمایا افتطمعون ان یؤمنوا لکم، کیا تم یہ طمع رکھتے ہو، کیا تم یہ امید رکھتے ہو کہ یہ تمہاری بات مانیں گے. وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ، ان میں سے ایک گروہ تو ایسا تھا کہ اللہ کا کلام سن کے ثم یحرفونہ، پھر اسے کیا کرتا تھا؟ بدل دیتا تھا. کون سا کلام ان کے اوپر نازل ہوا تھا؟ ظاہر سی بات ہے یہودیوں کی بات ہو رہی ہے، تو تورات نازل ہوئی تھی ان کے اوپر. بات واضح ہو رہی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے اندر تورات کو کلام کیا، ایک سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے اندر انجیل کو کلام کیا، ایک سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے اندر زبور کو کلام کیا، جب اللہ تعالیٰ نے چاہا. ٹھیک ہے، جب اللہ تعالیٰ نے چاہا کلام کیا. ٹھیک ہے. من بعد ما عقلوہ، اس کے بعد کہ وہ اسے سمجھ گئے، وہم یعلمون، اور جانتے تھے، یعنی جانتے بوجھتے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام تبدیل کر دیتے تھے، اور تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری باتوں مانیں گے. ٹھیک ہے، یہ بات اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں. اچھا، آگے اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی علیہ السلام کو فرما رہے ہیں وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ، اگر آپ میں سے آپ سے کوئی مشرک پناہ مانگے فَأَجِرْهُ، تو آپ اس کو پناہ دے دیجئے، حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ، یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے. یعنی جو آپ تلاوت کرتے ہیں صبح و شام دن رات، جو آپ پہ نازل ہوتا ہے، آپ تلاوت کرتے ہیں، آپ نماز پڑھتے ہیں، تو آپ اس کو پناہ دیں تاکہ وہ کلام وہ سن لے. ٹھیک ہے، پھر اسے اپنی جگہ پہ پہنچا دیں. ٹھیک ہے. اچھا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، اور جب موسیٰ ہم سے مقررہ وقت پر ملنے کے لیے آئے اور ان کے رب نے ان سے بات کی. یہاں پہ ایک بڑے مزے کا نقطہ ہے. وہ نقطہ پتہ ہے کیا ہے؟ جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا مکالمہ قرآن مجید کے اندر ذکر کیا، تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا موسیٰ علیہ السلام سے وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا موسیٰ، موسیٰ آپ کے دائیں ہاتھ کے اندر کیا ہے؟ تو موسیٰ کو کیا کہنا چاہیے تھا؟ موسیٰ کو کہنا چاہیے تھا اللہ تعالیٰ یہ میری لاٹھی ہے، یہ میری چھڑی ہے، میرا عصا ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ میری لاٹھی ہے، میں اس پہ ٹیک لگاتا ہوں، میں اس سے کیا کرتا ہوں، جو میری بکریاں ہوتی ہیں ان کے لیے پتے گراتا ہوں، اور میں اس سے اور بھی کام کرتا ہوں. یعنی ایک چیز اللہ نے پوچھی، موسیٰ علیہ السلام نے 3 جملے بول دیے. کسی کو پتہ ہے انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ یہ آپ کو بتایا ہوا ہے میں نے، جو عقیدہ طحاویہ واسطیہ پڑھ چکے ہیں پہلا. اپنے محبوب کے ساتھ کلام کو اور لمبا کرنے کے لیے. ایسے ہی ہے، یعنی ان کو کہتے ہیں، مفسرین نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ سے جب وہ کلام کر رہے تھے ان کو اتنی لذت آ رہی تھی کہ ان کا دل نہیں کر رہا تھا کلام ختم ہو. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ کلام کرے، اور خوشی والا کلام کرے، جو ہم جنت میں اللہ تعالیٰ کا سلام ہمیں نصیب ہو، اللہ تعالیٰ سے بات کرنا ہمیں نصیب ہو. ٹھیک ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ جو دنیا میں لوگوں کے محبوب ہوتے ہیں، حرام محبوب ہوتے ہیں، اللہ رحم فرمائے، ان سے بات کرنے کے لیے لوگ کتنے جتن کرتے ہیں. یعنی ایسے بندے بھی ہوں گے کہ سردی میں کیا کرتے ہوں گے، پیکج لگا کے سردی میں چھت کے اوپر چڑھ کے بات کرتے ہوں گے، ایسے کرتے ہوں گے، کہیں کرتے ہوں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی کوئی کام کرتے ہوں گے. محبوب سے بات کرنے کے لیے مار کھا لیتے ہیں لوگ، ان کی گھروں کی سیڑھیاں چڑھ جاتے ہیں، اور کیا کیا کر دیتے ہیں ایک حرام محبوب کے لیے. ٹھیک ہے. یہ مطلب ایک چھوٹی سی مثال ہے، اللہ تعالیٰ کی کوئی مثال نہیں ہے. آپ اس چیز کو امیجن کریں کہ جب آپ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے بات کریں گے، ایک تو حساب کتاب والی بات ہوگی، اللہ تعالیٰ اس میں آسانی کرے، جو جنت میں جا کے آپ اللہ تعالیٰ سے کلام کریں گے، یعنی کتنی لذت کی چیز ہوگی وہ. جب دنیا کے محبوب میں کلام، دنیا کے چھوٹے سے محبوب سے کلام کرنے میں اتنی لذت ہے، تو اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے میں کتنی لذت ہوگی. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. ٹھیک ہے. سلام قول من رب الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلام کیا جائے. اگر میں آپ کو ابھی بتاؤں نا، مثال کے طور پہ، ابھی ہمارے وزیر اعظم جو ہیں، میں کہوں کہ حمزہ بھائی آپ کو وہ سلام کہہ رہے تھے،
ٹھیک ہے، حمزہ بھائی نے کل آدھے پشاور کو بتانا ہے کہ مجھے پرائم منسٹر صاحب نے سلام کیا ہے، ایسا ہی ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ آسانی فرمائے کہ ایک بڑے آدمی نے دنیا میں، جس کے پاس اقتدار ہے، جس کے پاس قوت ہے، طاقت ہے، اس نے آپ کو سلام کیا ہے، تو جب سارے کے سارے دنیا کا مالک، سارے کے سارے جہانوں کا مالک رب العالمین آپ کو سلام کرے گا تو وہ لیول کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. تو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شوق رکھا کریں. اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنا دیکھنا بھی ہمیں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سے محبت سے بات کرنا بھی اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ یہ ہمیں اس چیز کا شوق ہونا چاہیے جنت کے اندر. اچھا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا، اسی طرح یہ اللہ تعالیٰ کے کلام کا ہم نے ذکر کر لیا. اب تھوڑا سا آپ کو غور کرنا پڑے گا. حل اتا کا حدیث موسیٰ، کیا آپ کے پاس موسیٰ کی بات پہنچی؟ اذ ناداہ، جب پکارا اس کو، ربہ، اس کے رب نے، بالواد المقدس طوا، طوا کی مقدس وادی پر. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے کلام کی ایک اور ٹائپ جو ہے، ایک اور کائنڈ جو ہے وہ ذکر کی گئی ہے، وہ ہے ندا. ٹھیک ہے، ندا. ایک تو کلام ہوتا ہے نا جو میں آپ سے کلام کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے کہ میں اونچی آواز میں کہوں حمزہ میری بات سنیں، ٹھیک ہے، یہ کیا ہوگا؟ یہ ندا ہوگی. تو اللہ تعالیٰ کے لیے عام کلام کا بھی اس بات ہے، وہ بھی قرآن مجید کے اندر ذکر کیا گیا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے لیے ندا جو ہے وہ بھی ذکر کی گئی ہے. ٹھیک ہے، بات سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، آگے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَادَيْنَاهُ، پھر ندا کی بات ہے کہ ہم نے ان کو کیا کیا؟ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ندا دی، من جانب الطور الایمن، کوہ طور کی دائنی طرف سے. وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا، اور ہم نے راز کی گفتگو کرنے کے لیے اسے قریب کیا. ٹھیک ہے. اب نجوا جو ہوتا ہے نا، نجیہ جو ہے، اس کا جو روٹ ورڈ ہے، یہ جو بات یہاں پہ ہو رہی ہے وہ نجوا کی بات ہو رہی ہے. نجوا کیا ہوتا ہے؟ نجوا یہ ہوتا ہے کہ ایک گروپ بندوں کا بیٹھا ہو، اور جو وہ بات کر رہے ہوں وہ انہی تک محدود رہے، گروپ سے باہر والے بندے وہ بات نہ سن سکیں. یہ پیچھے گزر چکا ہے، ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم. ٹھیک ہے، وہ پیچھے گزر چکا ہے. نجوا یعنی کہ تین بندے کھڑے ہو کے گفتگو کر رہے ہیں، جو پاس کھڑا چوتھا بندہ ہے اسے آواز نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، یہ نجوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کے لیے نجوا بھی ذکر کیا گیا. ٹھیک ہے، بات واضح ہے انشاءاللہ؟ اوکے. جی جی بالکل. اچھا، تنبیہ. اوپر ذکر کی گئی آیات میں اللہ تعالیٰ کے کلام کی تین اقسام کا ذکر ہے. کلام یعنی نارمل کلام، ندا یعنی کہ آواز لگانا، اور نجوا. نجوا یعنی کہ ایسے بات کرنا کہ گروپ کے اندر بات رہے، گروپ سے باہر بات نہ جائے. اگر دو بندے ہوں تو دو بندے بات کریں تو تیسرے بندے کو آواز نہ جائے گا، تین بندے ہیں تو چوتھے کو آواز نہ جائے گا، چار بندے تو پانچویں کو آواز نہ جائے. ٹھیک ہے، تو یہ نجوا ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، تنبیہ. اللہ تعالیٰ کی صفت کلام ہے، لیکن اس سے اللہ تعالیٰ کا کوئی نام ثابت نہیں ہوتا. نام کیوں ثابت نہیں ہوتا؟ یہ آپ قاعدہ خود اپلائی کریں گے. ٹھیک ہے، یہ مثال دے بھی چکا ہوں آپ کو میں. کلیئر ہے انشاءاللہ؟ جی جی بالکل. اوکے، حمزہ بھائی کے علاوہ بھی لوگوں کو کلیئر ہے کہ نہیں ہے؟ چیزیں مشکل تو نہیں ہو رہی؟ کافی آسان ہے آج ٹاپک کافی آسان ہے. ٹھیک ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے آسان ہے انشاءاللہ. کلیئر ہے بالکل. جی، اوکے. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ. اللہ تعالیٰ کے دو ہاتھ ہیں جیسا کہ اس کے شان کے لائق ہے، اور وہ ہاتھ مخلوق کے ہاتھوں کی طرح نہیں ہے. لہذا ان ہاتھوں کو بغیر تشبیہ، تعطیل، تمثیل، تکییف اور تفویض کے بغیر ماننا جائے گا. ہاں، البتہ کیفیت کی تفویض کی جائے گی. یہ نہیں کہ ہم کہیں کہ ید کا مطلب ہمیں نہیں پتا. ید کا مطلب پتہ ہے، ہاتھ ہے، وہ ہاتھ کیسا ہے اس کا نہیں پتا ہمیں. ٹھیک ہے، یہ پیچھے دو قاعدے ہم نے ڈسکس کیے تھے، اور دونوں قاعدے یہاں پہ اپلائی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، جیسا کہ قرآن و حدیث میں کئی جگہ آیا، وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ، اور یہودیوں نے کہا کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے. غلت ایدیہم، ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. ولعنوا، اور ان کے اوپر لعنت ہوئی ہے. ٹھیک ہے، لعنت کیا ہوتی ہے؟ رحمت سے دوری. رحمت کا اپوزٹ لعنت ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بما قالوا، جو انہوں نے کہا اس کی وجہ سے ان کے اوپر کیا ہوگی؟ لعنت ہو گئی. بل یداہ مبسوطتان، بلکہ اللہ تعالیٰ کے دونوں جو ہاتھ ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں. ینفق کیف یشاء، جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے. جیسے چاہتا ہے کیا کرتا ہے؟ خرچ کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اپنے دو ہاتھوں کا ذکر کیا، تو ہم ان دو ہاتھوں کو مانیں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم، بے شک جو آپ کی بیعت کرتے ہیں، بیعت رضوان کی بات آ رہی ہے. ٹھیک ہے، در حقیقت وہ اللہ تعالیٰ کی بیعت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. ٹھیک ہے، یہ یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کا ذکر آ گیا. ٹھیک ہے، آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قالا یا ابلیس، اللہ نے فرمایا اے ابلیس، ما منعکا، تجھے کس نے منع کیا؟ ان تسجدا، کہ تو سجدہ کرے، لما خلقت بیدی، جو چیز میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنائی، یعنی آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے تجھے کس نے منع کیا؟
जो मैंने अपने दोनों हाथों से बनाए। अस्तकबरता, क्या तूने तकब्बुर किया, अम कुंत मिनल आलीन, या तू पहले से ही कोई बुलंद मकाम पाने वाला था, कोई बुलंद मकाम पे था। ठीक है। अच्छा, अब ये जो पीछे आयत गुजरी है ना, यदुल्लाहि फौका अयदीहिम व यदाहु मबसूततान युनफिकु कैफ यशा, शायद लुगत में आप जोर लगा लगा के कोई तावील निकाल लें। ठीक है, शायद आप जोर लगा के कहें कि आगे अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि युनफिकु कैफ यशा, हो सकता है। ठीक है। और नीचे को भी आप शायद कोई जोर लगा के कह दें कि ये अल्लाह ताला यहाँ पे मदद की बात कर रहा है या कुछ ऐसी ऐसी बात कर रहा है। लेकिन ये जो आयत है, खलकतु बियदैया, जो मैंने अपने दो हाथों से बनाई, अरबी जुबान जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के दौर में बोली जाती थी, उसके अंदर इस आयत का और कोई मतलब हो ही नहीं सकता, किसी सूरत नहीं हो सकता, सिवाय ये कि अल्लाह ताला के दो हाथ से हमें मुराद लिए जाए। ठीक है। पिछली आयत भी नहीं मानती, तावील वो नहीं मानती। आप जोर लगा के कर सकते हो थोड़ा बहुत, मतलब शायद आप जोर लगाओ कोई जी नहीं, यहाँ पे अल्लाह ताला की अल्लाह ताला के सखी होने का मतलब है, यहाँ पे अल्लाह ताला की मदद का मतलब है। यहाँ पे क्या है कि अल्लाह ताला ने क्या किया, दो हाथों से बनाया। अब यहाँ पे ना हाथ को आप नेमत कर सकते हो, ना आप यहाँ पे हाथ को जो है वो कुदरत कर सकते हो, ना सखावत कर सकते हो, ना कुदरत, कुछ भी नहीं कर सकते। लिमा खलकतु बियदैया, जो मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया। ठीक है। जब मैं कहूं कि ये मैंने काम अपने हाथ से किया, अपने दोनों हाथों से किया, मैं कहूं ना कि जो मेरे हाथों ने किया, इसका अरबी के अंदर और मतलब हो सकता है। ठीक है। जैसे कहते हैं आमिलत ऐदीना, अल्लाह ताला फरमाते हैं आमिलत ऐदीना। ठीक है। जब हाथ जमा के सीगा में इस्तेमाल हो जाए, या कभी कभी ऐसा भी होता है कि हाथ मुफरद यानी सिंगुलर इस्तेमाल हो जाए, तो भी उसका कोई मतलब डिफरेंट हो सकता है। लेकिन जब हाथ को दो के सीगों में इस्तेमाल किया गया और खलकतु बियदई का इस्तेमाल कर दिया गया, यहाँ पे दो हाथों के सिवा और कोई चीज अरबी जुबान के अंदर मुराद नहीं ली जा सकती। अगर कोई ऐसी बात कहता है तो उसे दलील देनी पड़ेगी कि क्या वाकई कोई ऐसी चीज मुराद है कि ये अरबी में किसी ने ऐसा इस्तेमाल किया या नहीं किया, और ऐसा अरबी में इस्तेमाल नहीं हुआ। ठीक है। और ये बहुत ज्यादा सबसे सरीह दलील है कुरान मजीद के अंदर, अल्लाह ताला के दो हाथ हैं जैसा कि उनके शान के लायक है। और यहाँ पे एक चीज को मैं ऐड करना भूल गया, वो मैं ऐड कर दूंगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह ऐड कर दूंगा। वो ये है कि अल्लाह ताला के दो हाथ हैं और दोनों हाथ अल्लाह ताला के दाहिने हैं, जैसा अल्लाह ताला के शान के लायक है। ठीक है। जैसा अल्लाह ताला के शान के लायक है। इंसान का क्या होता है, इंसान के एक उसका, जिसे कहे ना, एक उसका डोमिनेंट हाथ होता है ना, एक कमजोर हाथ होता है। ठीक है। और एक हाथ अच्छे कामों के लिए होता है, एक हाथ बुरे कामों के लिए होता है। अल्लाह ताला का ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला के दोनों हाथ कुव्वत वाले जैसा अल्लाह ताला के शान के लायक, और दोनों शरफ वाले, तशरीफ वाले हैं जैसा कि अल्लाह ताला के शान के लायक है। ठीक है। ये हदीस है सही मुस्लिम के अंदर, इसको हम जो है वो जिक्र कर देंगे उसके अंदर। यानी दोनों राइट से मुराद है कि अल्लाह ताला के दोनों हाथ कुव्वत वाले और तशरीफ वाले हैं जैसा कि उसके शान के लायक है। ठीक है। आप मिसाल के तौर पे आप बाएं हाथ से खाना तो नहीं खाते ना, क्योंकि आप बाएं हाथ से वो काम, सफाई के काम करते हो, वॉशरूम जाते हो, बायां हाथ यूज करते हो, वगैरह वगैरह चीजें। ठीक है। और दूसरा, जो आपका राइट हैंड है, फॉर एग्जांपल मेरा जो लेफ्ट हैंड है वो डोमिनेंट है। ठीक है। और मेरा राइट हैंड जो डोमिनेंट नहीं है। ठीक है। आपका क्या होगा, आपका राइट हैंड डोमिनेंट होगा, लेफ्ट हैंड डोमिनेंट नहीं होगा। ठीक है। लेकिन अल्लाह ताला के दोनों हाथ कुव्वत वाले हैं जैसा अल्लाह ताला के शान के लायक है। ये इसको एक्सप्लेन किया है क्योंकि उलमा ने। इंशाल्लाह बात वाज़ेह हो रही है इंशाल्लाह। तो यहाँ पे हमारा आज का टॉपिक खत्म होता है। थोड़ी चीजें हमने ज्यादा पढ़ी, आगे हम अल्लाह ताला के नामों को भी डिस्कस करेंगे। ठीक है। कि उनके मतलब क्या है, उनके अंदर क्या क्या चीजें आती हैं। तकरीबन 3-4 क्लासेस हमारा ये टॉपिक चलेगा, उसके बाद हम दूसरी 3 क्लासेस और तकरीबन ये टॉपिक चलेगा। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि सबसे लंबा टॉपिक है ये अकीदा वास्तिया के अंदर ये वाला। उसके बाद जितने भी हमारे टॉपिक होंगे वो 1 टॉपिक पर क्लास होगा इंशाल्लाह। तो हमजा भाई से रिक्वेस्ट की जाती है कि जहाँ पे वो अगर अपनी क्लास को